بہتری کا سامنا ہے, اس کو رشوت نہیں دینی پڑتی, اس کا جائز کام بغیر سفارش کے حال ہوتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ ہماری کامیابی ہے. 100% کامیابی بالکل ہم نہیں کہہ سکتے, کسی صورت میں بھی نہیں کہہ سکتے کہ ایک سسٹم کو ہم 100% کریں, مگر بہرحال جتنی ہماری ٹیم کی کیپیسٹی کا ہم کریں. دوسری بات, آپ نے کی کسی سے ڈکی چھپی نہیں ہے, تو جرائم کے حوالے سے آپ کا زبردست آپ کی گرپ ہے. تو ڈیلی کی کوریج جو ہے وہ ہمارے ڈسٹرکٹ کے جو ساتھی ہیں, ہمارے ڈسٹرکٹ کے گروپس بنے ہوتے ہیں, ان سے ہمیں بولیے جو اس کا آؤٹ کم ہوگا وہ ہم ڈیلی سے شیئر کر دیجیے. سر آخری بات, بڑے لوگ ہمیں نشاندہی کریں, ہم انہیں نہ چھوڑیں گے نہ ہم کسی طرح, لیکن بڑے لوگوں کی نشاندہی نہیں ہوتی سر. لیکن یہ بات نہیں, دوسرا سر انہوں نے کہا کہ یہ شریف آدمی کا ہے, وزٹ کیتے جو فارمل انسپیکشن ہوئے گی کیا چیز سے پھر اس کے روپ سے چیک کرنا آگے نیچے کریں, نیچے کریں, 499 اپنے کالج 499. ہاں جی, اس کا کیا بنا ہے؟ یہ سارا زمینات اس کی 13 یہ اوپن کر رہے ہیں, انڈیکس وہ ہے. اچھا, اس کی کیا ہے؟ زیادہ کام میں فور ہے سر. تو دو فرسٹ شفٹ کے ہوتے ہیں. معزز ناظرین, ویڈیو دیکھنے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کا بٹن دبا کر اپنی محبتوں سے نوازیں.